warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Naam. Fi bani Sa'd. هذا درس في بني سعد من مختارات يسوطانه کے معنی ہم نے کہا تھا کہ بعد میں بتائیں گے تو ساط یسوطو کے معنی ہوتے ہیں ملانا اور صوت سے مارنے کے بھی آتے ہیں اسی سے یہ دیکھئے ساطت نفسه تقلصت ساطت الشیع خلطه وفرقه بالمسوط ليختلط بعضه بعضا سات القدرة دیکچی کو ملایا اور الٹنا پلٹنا بھی معنی آتے ہیں الٹ پلٹ کر دیکھنا ساته یہ سات الامر قلبه سات الحرب باشرها تو دل کو ملایا مطلب اس کو الٹ پلٹ کر کے اس میں عمل کیا جی قالت فخرجت انا وابوه نحوه تو جب اس کے بھائی نے آ کر ہم سے بتایا کہ اس کو دو لوگوں نے آ کر اس کو پچھاڑ دیا ہے قریشی بھائی کو اور وہ ان کا سینہ چیرنے لگے ہیں اور ان کا دل الٹ پلٹ کرنے لگے ہیں قالت فخرجت انا وابوه نحوه تو میں اور ان کے ابا ان کی طرف گئے فوجدناه قائما تو ہم نے آپ کو دیکھا کہ کھڑے ہوئے ہیں منتقعا وجهه منتقعا یعنی مفعول کے صیغے کے ساتھ وجهه یہ نائب فاعل ہے منتقعا کا کیونکہ یہ اسم مفعول بھی عمل کرتا ہے نا فعل مجهول کی طرح سے تو اس کا یہ نائب فاعل آیا اور وجدناه قائما یہ وجدہ کا مفعول اول ہے قائما مفعول ثانی ہے اور یہ بھی مفعول ثانی ہی ہے قائما ہی کتابے ہی قائما کھڑا ہوا پایا منتقعا وجہ آپ کا چہرے کا رنگ بدلا ہوا تھا جیسے وجدتک عالما فاضلا تو یہ عالما فاضلا مفعول ثانی ہے تو اسی طریقہ سے قائما منتقعا منتقع اللون انتقع لونه اور میم کے ساتھ بھی استعمال ہے ممتقع ممتقع ممتقعا یعنی امتقع یہ بھی آتا ہے امتقع لونه وانتقع لونه قالت فالتزمته میں نے ان کو سینے سے لگا لیا والتزمه ابوه ان کے ابا نے بھی ان کو سینے سے چپکا لیا ہم نے کہا مالک یا بنیا کیا ہوا اے میرے بیٹے تمہیں تو قال جاءنی رجلان آپ نے کہا کہ میرے پاس دو لوگ آئے علیہما ثیاب بیض ان کے اوپر سفید کپڑے تھے فاضجعانی اور انہوں نے مجھے لٹایا شقا بطنی اور میرا دل چیرا فالتمسا فی شیئا اس میں کوئی چیز تلاش کی میرے پیٹ میں لا ادری ما ہوا مجھے نہیں معلوم کیا ہے وہ جو انہوں نے ڈھونڈی قالت فرجعنا به تو ہم اس کو لے کر گئے الى خبائنا ہمارے خیمے کی جانب خبا ان جمع اخبیہ خیمہ قالت وقال لی ابو ان کے ابا مجھ سے کہنے لگے یا حلیمہ تو حلیمہ
لقد خشيت أن يكون هذا الغلام قد أصيب، مجھے ڈر ہے کہ کہیں اس بچے کو کوئی مصیبت لاحق نہ ہو گئی ہو، کوئی جنات ونات کا اثر ہو گیا ہو، ڈر ہے کوئی ہوا لگ گئی ہو، فالحقیہ بأهلہ، الحقہ کا اس میں الحقہ کا فعل امر ہے، مونس کا صیغہ الحقیہ، تو جاؤ ان کو ان کے گھر والوں کے پاس پہنچا دو، ملا دو ان کو ان کے گھر والوں سے، یعنی ان کو ان کے گھر والوں کے پاس بھیج دو، پہنچا دو، قبل ان یظہر ذلک، بھی قبل اس کے کہ یہ اثر مصیبت کا ان کے اوپر ظاہر ہو، جو کوئی ان کو ہوا لگ گئی ہو، یہ جنات کا اثر ہو گیا ہو، تو یہ ظاہر ہونے سے پہلے ان کو پہنچا دو. قالت فاحتملناه، تو ہم نے ان کو اٹھایا، فقدمنا به على امه، اور ان کو لے کر ان کی والدہ کے پاس گئے، تو کہنے لگی ما اقدمك به يا زئر، کون تمہیں لائی ہے ان کے ساتھ اے دایا، وقد كنت حريصة عليه، تم تو پہلے تو ان کی بہت خواہاں تھی، وعلى مكسه عندك، اور تم حریص تھی کہ وہ تمہارے پاس ٹھہرے، ان کے تمہارے پاس رکنے پر تم حرص کر رہی تھی، تو کہنے لگی میں نے کہا قد بلغ اللہ بابنی، کہ اللہ تعالیٰ نے میرے بچے کو ایک پختہ عمر تک پہنچا دیا ہے، وقضیت الذی علیہ، اور میں نے وہ حق ادا کر دیا ہے جو میرے اوپر واجب تھا، وتخوفت الاحداث علی، اب مجھے حادثات کا ڈر لگتا ہے ان کے اوپر، تو اندیشہ ہوا حادثات کا، تو فادیتہ الیک، میں نے تمہاری طرف تمہاری امانت تم کو ادا کر دی ہے، تمہیں وہ تمہارے سامنے پیش کر دیا ہے، میں نے کما تحبین، جیسا کہ تم بھی یہی چاہتی تھی، تو کہنے لگی ما ہذا شأنک، یہ تو نہیں ہے تمہارا قصہ، فصدقینی خبر کی، تو تم مجھے سچ سچ بتا دو تمہارا واقعہ جو پیش آیا ہے، کہتی ہیں فلم تدعنی، آمینہ نے مجھے نہیں چھوڑا، حتی اخبرتها، حتیٰ کہ میں نے پورا واقعہ بتا دیا، وہ جو شق صدر کا، تو انہوں نے کہا افتخوفتی علی الشیطان، کیا تمہیں ان کے اوپر شیطان کا ڈر لگ گیا ہے کہ کوئی جنات یا شیطان ان کے اوپر آ گئے ہوں، اس کا ڈر لگ گیا ہے؟ قالت قلت نا، میں نے کہا ہاں مجھے یہی ڈر لگا ہے، تو انہوں نے کہا کلا واللہ، ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا، اللہ کی قسم، ما للشیطان علیہ من سبیل، شیطان کا ان کے اوپر کوئی اختیار نہیں ہوگا انشاءاللہ، وإن لبنی لشأنا، اور میرے اس بیٹے کی ایک شان ہوگی، ایک عجیب اس کی آن بان ہوگی، افلا اخبرو کی خبر ہو، کیا میں تمہیں اس کی خبر نہ بتاؤں؟ حلیمہ سعدیہ نے کہا ضرور بتائیے. قالت، تو کہا کہ رائیتو حین حملتو بھی، میں نے جب میں ان سے حاملہ ہوئی تو خواب دیکھا، انہو خرج منی نور، کہ مجھ سے ایک نور نکلا، اضاء لی قصور بصرہ من ارض الشام، جس نے میرے لیے منور کر دیا، روشن کر دیا بصرہ کے محلوں کو، جو شام کی سرزمین میں بصرہ جگہ ہے، وہاں کے محلوں کو منور کر دیا اس نور نے، ثم حملت به، پھر میں حاملہ ہوئی ان سے، فواللہ ما رأیت، تو اللہ کی قسم میں نے نہیں دیکھا کوئی حمل کبھی، کانا اخف علی، جو میرے لیے ہلکا ہو اور زیادہ معمولی اور آسان ہو، اس بچے سے زیادہ منہ، ووقع حین ولدتہ، اور یہ جب میں نے ان کو جنا تو یہ نیچے گرے، وانہ لواضع یدائیہ بالارض، اس حال میں کہ وہ اپنے ہاتھ زمین پر رکھے ہوئے ہیں، رافع رأسه الى السماء، اور اپنا سر آسمان کی طرف اٹھائے ہوئے ہیں، دعیہ عنک، چھوڑو اس بچے کو، اپنے خاطر سے اس کو نکال دو، اور مطلب اپنی امانت بھی ادا کر دو،
लेकिन टेंशन ना रखो, वंतलिकी राशिदतन, और तुम सीधी चली जाओ बेफिक्र, नाक की सीध में चली जाओ बेफिक्र। राशिदतन यानी सीधी सिराते मुस्तकीम पर चली जाओ, कोई फिक्र ना करो। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।